अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में अगर किसी चीज़ पर सबसे ज़्यादा लड़ाई होती है तो वो है प्रॉपर्टी। फैमिली डिस्प्यूट्स, फेक फाइल्स, डबल सेल, इलीगल कब्ज़ा और हाउसिंग सोसाइटी फ्रॉड। लोग 20-20 साल कोर्ट में फंसे रहते हैं। तो आज का लेक्चर सिर्फ थ्योरी नहीं, ग्राउंड रियलिटी, लॉ प्लस प्रोटेक्शन स्ट्रेटजी होगा। तो प्रॉपर्टी को अगर हम समझें, सबसे पहले इनको समझते हैं। प्रॉपर्टी है क्या? प्रॉपर्टी मीन्स ए लीगल राइट और ए थिंग मूवेबल और इमूवेबल। प्रॉपर्टी का मतलब सिर्फ ज़मीन नहीं होता। प्रॉपर्टी टू टाइप्स की होती हैं, मूवेबल और इमूवेबल। मूवेबल में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? फर्नीचर और कैश। और इमूवेबल में हम करेंगे लैंड, हाउस, प्लॉट और बिल्डिंग। ये इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ हैं और ये इमूवेबल। लॉ ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता है इमूवेबल प्रॉपर्टी में, जैसा कि ऑनरशिप वर्सेस पोजेशन। यहाँ सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। ऑनरशिप क्या होता है? ऑनरशिप मीन्स लीगल टाइटल ऑफ प्रॉपर्टी। ऑनरशिप का मतलब आपके नाम रजिस्ट्री है, रिकॉर्ड में आप मालिक हो। और पोजेशन का क्या मतलब है? पोजेशन मीन्स फिजिकल कंट्रोल ओवर प्रॉपर्टी। पोजेशन का मतलब घर में रहना, ज़मीन पे कब्ज़ा होना है। कभी कभी मालिक कोई और होता है, कब्ज़ा किसी और का होता है, और यहीं से केसेस स्टार्ट होते हैं। अब हम समझते हैं प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र सेल प्रोसेस। एग्रीमेंट टू सेल डीड और रजिस्ट्रेशन। स्टेप 1 है एग्रीमेंट टू सेल, प्रिलिमिनरी कॉन्ट्रैक्ट शोइंग इंटेंशन टू ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी। ये फाइनल सेल नहीं होती, सिर्फ प्रॉमिस होता है। एग्रीमेंट से ऑनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती। ये है। अब स्टेप 2 है सेल डीड, ए लीगल डॉक्यूमेंट ट्रांसफरिंग ऑनरशिप। ये असली ट्रांसफ़र होता है, इसे रजिस्ट्री कहते हैं। अब आते हैं स्टेप 3 पे, रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 के मुताबिक इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र तब कंप्लीट होती है जब प्रॉपर्टी रजिस्टर हो सब रजिस्टर ऑफिस में। अब आते हैं फ्रॉड एंड डबल सेल पे। पाकिस्तान में सबसे कॉमन इशू ये है, फ्रॉड एंड डबल सेल। डबल सेल, फेक ऑनर एंड फॉल्स डॉक्यूमेंट्स। इसमें बहुत ज़्यादा फ्रॉड है। डबल सेल में अगर फ्रॉड की डेफिनेशन को हम समझना चाहें तो फ्रॉड मींस इंटेंशनल डिसेप्शन टू गेन अनलॉफुल बेनिफिट। फ्रॉड का मतलब जानबूझकर धोखा देना। मींस एक बंदा प्लॉट टू लोगों को बेच देता है। लीगल पोजीशन, जो पहले रजिस्टर्ड ओनर बना, यूजुअली उसका क्लेम स्ट्रॉन्ग है। बिफोर बाइंग प्रॉपर्टी फर्द वेरीफाई करें, सोसाइटी एनओसी चेक करें, सेलर का सीएनआईसी मैच करें, म्यूटेशन रिकॉर्ड देखें। इनहेरिटेंस मीन्स विरासत। पाकिस्तान में 70% प्रॉपर्टी केसेस फैमिली डिस्प्यूट होते हैं। इनहेरिटेंस, लीगल हेयर्स, शेयर। लॉ के मुताबिक डेथ के बाद प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली लीगल हेयर्स में डिवाइड होती है। किसी एक भाई का ये कह देना सब मेरा है, लॉ के मुताबिक वैलिड नहीं होता। वुमेन का शेयर डिनाई करना इलीगल है, सिन भी है, क्राइम भी बन सकता है। अब हम आते हैं कब्ज़ा एंड लीगल रेमेडीज़, इलीगल पोजेशन, सिविल सूट एंड इंजेक्शन। इनको समझते हैं। अगर किसी ने इलीगल कब्ज़ा कर लिया तो क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास? सिविल सूट फॉर पोजेशन, इंजेक्शन, स्टे ऑर्डर, पुलिस कंप्लेंट अगर क्रिमिनल ट्रेसपास हो। तो ग्राउंड रियलिटी क्या है? प्रॉपर्टी केसेस स्लो होते हैं, इसलिए प्रिवेंशन लिटिगेशन।
تو دوستوں پراپرٹی صرف ایسٹ نہیں، یہ فیملی اسٹیبلٹی ہوتی ہے. پاکستان میں لوگ گھر خریدنے سے پہلے پینٹ کا کلر چیک کرتے ہیں لیکن ڈاکیومنٹس ویریفائی نہیں کرتے اور پھر 15 سال کورٹ کے چکر لگاتے رہتے ہیں. یاد رکھیں، رجسٹری دیکھیں، ریکارڈ ویریفائی کریں، لائر کنسلٹ کریں، ایموشنس پر پراپرٹی ڈیل مت کریں. اگلی ویڈیو میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہاؤسنگ سوسائٹی اسکیم کا بیک گراؤنڈ، فائل سسٹم ورسز پلاٹ سسٹم، بیریا DHA لیگل اسٹرکچر اور اوورسیز پاکستانی پروٹیکشن کے بعد بات کریں تو کمنٹ میں بتائیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک پراپرٹی خریدنے سے پہلے ڈاکیومنٹ پڑھنا سیکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم دوستو. پچھلی ویڈیو میں ہم نے بیسک پراپرٹی اسٹرکچر سمجھا تھا، آنرشپ، پوزیشن، رجسٹری اینڈ فراڈ. اب آج ہم بات کریں گے اس سسٹم کی جہاں لوگ سب سے زیادہ پھنستے ہیں، ہاؤسنگ سوسائٹی. پاکستان میں 80% مڈل کلاس انویسٹمنٹ ہاؤسنگ سوسائٹی میں ہوتی ہے اور یہیں سب سے زیادہ اسکیمز بھی ہوتے ہیں. ہاؤسنگ سوسائٹی، فائل سسٹم، پلاٹ ایلوکیشن. فائل سسٹم سب سے بڑا کنفیوژن ہے. لوگ سمجھتے ہیں فائل لے لی پلاٹ مل گیا. یہ غلط فہمی ہے. فائل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ضروری ہے. A file is not ownership, it is only a booking right. فائل کا مطلب سوسائٹی نے آپ کو فیوچر الاٹمنٹ کا پرومس دیا ہے. آپ ابھی مالک نہیں ہو، صرف ویٹنگ لسٹ میں ہو. آنرشپ تب ہوتی ہے جب پلاٹ نمبر اسائن ہو، پلاٹنگ ہو، الاٹمنٹ لیٹر ملے. سوسائٹی اسکیم اسٹرکچر مینس اسکیم کا ٹپیکل پیٹرن مینس سوسائٹی لینڈ پرچیز نہیں کرنی، پھر بھی فائل سیل کرتی رہتی ہے. 100 پلاٹس کی جگہ 500 فائل سیل کر دیتی ہیں، یہ کی جاتی ہیں، یہ الیگل ہے. تو لیگل وے میں اگر ہمیں سمجھے لیگل ایشوز کیا ہیں، سیلنگ وداؤٹ اپرووڈ لے آؤٹ اینڈ NOC از الیگل. اگر سوسائٹی کے پاس اپرووڈ لے آؤٹ نہیں، ڈیولپمنٹ اتھارٹی NOC نہیں تو وہ لیگلی سیل نہیں کر سکتی. NOC اپروو لے آؤٹ پلان، اوور سیلنگ. تو پاور آف اٹارنی فراڈ کو اب سب سے ڈینجرس ٹاپک یہ ہے کہ پاور آف اٹارنی POA a legal document authorizing someone to act on your behalf. پاور آف اٹارنی کا مطلب آپ کسی کو اتھارٹی دیتے ہو، وہ آپ کی پراپرٹی ڈیل کر سکتا ہے. پرابلم کہاں ہوتی ہے؟ اوورسیز پاکستانی مینس اپنے ریلیٹیوز کو POA پاور آف اٹارنی دے دیتے ہیں، ریلیٹیو پراپرٹی سیل کر دیتا ہے، پیسہ کھا جاتا ہے. امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاور آف اٹارنی سے آنرشپ ٹرانسفر نہیں ہوتی، صرف اتھارٹی ملتی ہے. اب آتے ہیں بے نامی پراپرٹی پہ. پراپرٹی پرچیزڈ ان دی نیم آف اندر پرسن بٹ فنڈیڈ بائی سم ون ایلس. بے نامی کا مطلب پیسہ کسی اور کا، پراپرٹی کسی اور کے نام. اگر نام والا بندہ مکر جائے تو پیسہ دینے والا لیگلی ویک ہو سکتا ہے. بے نامی ٹرانزیکشن سے پروہیبیشن ایکٹ اپلائی ہو سکتا ہے. اب آتے ہیں قبضہ مافیا پہ. اس چیز کو اگر ہم سمجھیں، ریئل اسٹریٹجی، پاکستان میں الیگل پوزیشن کا سسٹم اسٹرانگ ہے. قبضہ مافیا، سول سوٹ، اسٹے آرڈر، یہ چیزیں اس میں فالو کرتی ہیں. اگر قبضہ ہو جائے تو امیڈیٹ سول سوٹ فائل کریں، انجیکشن لیں، ایویڈنس پریزرو کریں. ڈیلے سب سے بڑا نقصان کرتا ہے. اوورسیز پاکستانی پروٹیکشن. اوورسیز لوگ سب سے زیادہ ولنریبل ہیں. پروٹیکشن اسٹریٹجی کیا ہے؟ پروٹیکشن اسٹریٹجی یہ ہیں کہ رجسٹرڈ سیل ڈیڈ، ڈیجیٹل ویریفیکیشن، لمیٹیڈ پاور آف اٹارنی اینڈ ڈائریکٹ بینک ٹرانزیکشن. کبھی بھی بلینک سائن پیپر، ٹرسٹ بیسڈ اورل ڈیل مت کریں. تو پراپرٹی کی ڈیل میں ایموشن سب سے بڑا دشمن ہے. لوگ کہتے ہیں یہ اپنا بندہ ہے، کورٹ میں اپنا بندہ ایگزسٹ نہیں کرتا. یہ چیز آپ کو سمجھ لینی چاہیے. صرف ڈاکیومنٹ، ایویڈنس، لا ایگزسٹ کرتا ہے. اگر آپ نے آج کے لیکچر سے ایک بات سیکھی ہو تو وہ یہ
ہو سکتی ہے کہ ڈاکیومنٹ فرسٹ ریلیشن شپ لیٹر. تو نیکسٹ ویڈیو میں اگر آپ چاہتے ہیں کمپلیٹ پراپرٹی کیس فائلنگ پروسیس، رجسٹری ویریفیکیشن، لائیو ڈیمو اسٹائل ایکسپلینیشن اور فیک سوسائٹی آئیڈینٹیفائی کرنے کا چیک لسٹ سیکھیں تو کمنٹس میں بتائیں. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.